اسلام علیکم ناظرین، آج منسپل کونسل بارہمولہ کے چیئرمین توصیف رینا نے قصبے بارہمولہ کے جہن مارکیٹ کا دورہ کیا، جہاں پر موصوف نے کئی دکانداروں کو صفائی ستھرائی نہ رکھنے پر جرمانہ عائد کیا۔ اس کے علاوہ توصیف رینا نے خصوصی طور پر قصائیوں سے اپیل کی ہے کہ وہ صفائی ستھرائی رکھیں۔ توصیف رینا نے لوگوں سے اپیل کی کہ وہ دریائی جہن کے کناروں پر گندگی نہ ڈالیں۔ انہوں نے کہا کہ اگرچہ کوئی بھی خلاف ورزی کرتے ہوئے پایا گیا تو اس کے خلاف سخت سے سخت کارروائی عمل میں لائی جائے گی۔ مزید آپ اس رپورٹ میں دیکھیں۔ اوتر آمت نفر اکھ دس تام پاچہ منگ یہ آمت تمس گمت بدتمیزی بہت تمہ سری نگر سہ دور بسان مگر سہ چول بہت تھی ونان آج بی اگر بیس دکاندارس خلاف کھانا شکایت آئے یا تھی کرو کھانس بدتمیزی تمس خلاف گھس پہ کاروائی تک دہی ترے پھر سان پر سوار دہی ترے پھر آئی شکایت دہی ترے پھر وون میں آیا سہ مزہ تو یپر صاف صفائی تھو باقی چیز تھو وہ اگر کس خلاف شکایت آئی تس خلاف ہسا گھس کاروائی اگر کھانا مس یسان تمہیں گھس مز دن زبردستی کرن تھی کر لکن زبر وی آو نفر جرمان یپر بوز کر مے کور اس کمائی جرمان نیکسٹ ٹائم گھس تیل ام کھت ڈبل بس یسا تھی پن بھائی اتھ چیز خاص خیال کھانا غریب شور شام کھانا غریب وشا کھانا پاٹ ضرورت کھانا تھی تمس کر اگر کھانس پٹکیولر نفر آئی نا خلاف شکایت تم دہ سری نگر سہ بچار روز جلدی مز تمس ونیا مے تل مے دکاندار سن فوٹو اگر دوبارہ شکایت آئے بیس تھو میک شور پان سارے شکایت گھس گزار پوچھ جناب ماچن ونکس دی اصل میٹھی ٹھیک شکایت گھس دوبارہ ان غریب دوبارہ خلاف شکایت آئی تس کرو آج بہت مہلت آج کور دون ترین دکاندار جرمان تروہ یل ٹھیک بیور کم سے کم خیال تھاؤن اگر تھی تھو پنس طبقس خیال تیل کس بزنس بزنس گو سوری ٹھیک مگر دوبارہ گھس نکا شکایت ٹھیک بیس صفائی ہند خاص خیال تک خیال